بسم الله الرحمن الرحيم. ہاں جی آج کشمیری چائے کے ساتھ ہم حاضر ہیں اور ہمارے دوست نے ایک دعوت کی ہے جی کشمیری چائے کی. اب میں دوسرے روم میں آیا ہوں اپنے روم سے. اور کون کون ہے شامل؟ واہ جی واہ، یہ تقیر بھائی ہیں جی، یہ بھی کشمیر. اوہ یہ تو بس جانتے ہیں آپ اچھی طرح، یہ بھٹ صاحب. اور ایک دوست اور ہیں، وہ شرمانے کی وجہ سے باہر چلے گئے ہیں. جیسے آپ یہ آتے ہیں تو پھر آپ کو بتاتا ہوں. یہ ہمارے اکرم بھائی بیٹھے ہیں، ان کے روم میں آیا ہوں میں. یہ ہمارے اکرم بھائی ہیں جناب، یہ ان کے روم میں آ جایا ہوں. انہوں نے ہماری دعوت کی ہے جی جناب کشمیری چائے. بس ایسے ہی گھر بات کر رہا تھا، ایسے اٹھ کے آ گیا. لیکن ٹھیک ہے، ہم آپ کی دعوت پہ حاضر ہیں اور ابھی پیتے ہیں کشمیری چائے. آپ کو بھی پلاتے ہیں جی. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کشمیری چائے تیار ہے. پانچ بندے ہیں، پانچ میں ڈال رہے ہیں، شہزاد بھی چھوٹے میں پی رہے ہیں. اور ایک ہمارے شہزاد بھائی ہیں، بہت پیارے دوست ہیں ہمارے. یہ آپ دیکھ لیں، ہاتھ ہلا رہے ہیں یہ انہوں نے آج. اور یہ بٹ صاحب نے، تقیر بھائی نے آج دعوت کی ہے، تو ان کے روم میں ہم آئے ہیں. تو کون کون ہیں؟ میں اور آپ موسٹ ویلکم بھائی صاحب. آؤ جی، کہتے ہیں جی سب کے کپوں میں آ گئے. شہزاد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ سر، بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمیں آج کشمیری چائے پہ ہمیں بلایا اور ہم نے ان کی دعوت قبول کی اور مزے لے لے کے چائے پیتے ہیں انشاءاللہ. اور آپ ہی دیکھ دیکھ کے مزے لیں، کیوں جی بٹ صاحب؟ ایسے ہی ہے نا، بالکل. شاہ صاحب بہت بہت شکریہ سر.